क्या चाइना बन पाएगा सुपर पावर? क्या अमेरिका अपनी बादशाहत का रख पाएगा कायम तसलसल? और चाइना की तरक्की से क्या हासिल होगा पाकिस्तान को? नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल IM TV। नाजरीन, अपनी आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि चाइना कैसे बनेगा सुपर पावर और कैसे होगा अमेरिका के सुपर पावर होने का इख्तिताम। आगे बढ़ने से पहले हम अमेरिका की ताकत के बारे में आपको बताते चले। अमेरिका वो वाहिद दुनिया का मुल्क है जो 200 साल से एक जमहूरी तसलसल अपना कायम रखे हुए है। इसकी दुनिया भर में 800 से ज़ायद मिलिट्री बेसिस हैं। दुनिया की टॉप 20 यूनिवर्सिटीज़ में से 17 अमेरिका के पास हैं। अमेरिकी मईशत का हुजम 18.57 ट्रिलियन डॉलर है, जो कि अपनी मिसाल आप है। इसका डिफेंस बजट 611 अरब डॉलर है। इस वक्त अमेरिका दुनिया का बहुत बड़ा ताजिर है। इसकी टेक्नोलॉजीज जो ये बनाता है दुनिया में अपनी मिसाल आप हैं, और इसकी टेक्नोलॉजी की एक्सपोर्ट का हुजम 340 बिलियन डॉलर है। ये दुनिया की अच्छी से अच्छी टेक्नोलॉजी बनाता है और उसे पूरी दुनिया में बेचता है। इसकी अस्करी सलाहियत में भी इसका कोई सानी नहीं। इसकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी इस वक्त दुनिया में अव्वल नंबर पे है। दुनिया के बैनुल अक़वामी इदारे FATF, IMF, UNO, वर्ल्ड बैंक, ये सारे के सारे अमेरिका के ज़ेरे असर हैं। इसके अलावा अमेरिका ने अपने सर्वाइवल और अपनी सुपर पावर को मेंटेन करने के लिए 29 कंट्रीज का अलायंस बनाया हुआ है, जिसे दुनिया नेशन नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के नाम से जानती है। इसके अलावा इसकी 5 आइज इंटेलिजेंस शेयरिंग अलायंस है, जिसका दुनिया में कोई सामना नहीं कर सकता। उसमें 5 ममालिक शामिल हैं, जिसमें UK, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और न्यूजीलैंड शरीक हैं। ये 5 ममालिक इंटेलिजेंस शेयरिंग में एक दूसरे की मुआवनत करते हैं। नाजरीन, इससे पहले हम आपको बता चुके हैं कि अमेरिका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में भी दुनिया में सरे फहरिस्त है। तो नाजरीन, हम आपको बता चुके हैं कि अमेरिका कितना ताकतवर है और उसका पूरी दुनिया में कोई सानी नहीं है। तो नाजरीन, हम आपको बताते हैं कि ऐसी कौन सी वजूहात हैं कि जिनकी वजह से अमेरिका बाइंदा आने वाले दिनों में एक दुनिया की सुपर पावर नहीं रहेगा। नाजरीन, अमेरिका की तबाही की अव्वलीन वजूहात में आती हैं इसकी बेजा जंगें। इसने 5 बड़ी जंगें लड़ी जिसने इसकी मैशियत को तबाह बर्बाद कर दिया। उनमें एक पर्शियन गल्फ वार है, दूसरी इराक वार, तीसरी वियतनाम वार, चौथी अफगान वार और 5वीं है कोरियन वार। इन जंगों ने अमेरिकी मैशियत को अधमुआ कर दिया और उनकी सारी मैशियत का बेड़ा गर्क कर दिया। अफगानिस्तान वार में आप पाकिस्तान की ही मिसाल ले लें। अफगानिस्तान के मामले में अमेरिका ने हमारी मदद हासिल करने के लिए पाकिस्तान पर बेबहा पैसा बहाया, और पाकिस्तान की हालिया अस्करी मजबूत पोजीशन के पीछे भी कहा जाता है कि उसमें अमेरिका की दी गई इमदाद और अस्करी हथियारों का बड़ा हिस्सा है। इसके अलावा अमेरिका ने दुनिया के मामलात को इन्फ्लुएंस करने के लिए US एड का टूल इस्तेमाल किया, और जिस मुल्क को जितना चाहा उतना पैसा दिया और वहाँ से अपने सियासी मफादात हासिल किए। तो US एड में बेबहा पैसा बहाया जाना भी अमेरिका की तबाही की एक बड़ी वजह है। नाजरीन, अमेरिका की तबाही की तीसरी बड़ी वजह यह है कि इनकी तिजारत आए रोज़ सुकड़ती जा रही है। चाइना, जो कि दुनिया की तिजारत में एक अहम किरदार अदा कर रहा है, वो अमेरिकी मंडियों की जगह ले रहा है, और इस तरह अमेरिकी तिजारत सुकड़ रही है। नाजरीन, इसकी चौथी अहम और बड़ी वजह यह है कि अमेरिका एक फिरौन बन चुका है। इसकी एरोगेंस नेचर ने खित्ते को तबाह बर्बाद कर दिया है। ये जहां जो चाहता है दिल करता है कर गुजरता है। नाजरीन, आप इस बात का इस वाक़े से अंदाज़ा लगाएं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बगैर किसी वीज़ा पासपोर्ट के अफगानिस्तान जाते हैं। वहाँ पर अपने सफारत खाने में अफगानिस्तान के सदर अशरफ गनी को बुलाते हैं और उनकी तलाशी लेते हैं। आप अंदाज़ा करें कि एक मुल्क में जाना बगैर वीज़े के, बगैर पासपोर्ट के, बगैर किसी इजाज़त के, वहाँ अपनी फौजी छावनी में क़याम करना और अपने सफारत खाने में उस मुल्क के सदर को बुलाना, और दर सितम यह है कि उसकी तलाशी लेना। तो नाजरीन, इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि अमेरिका के अंदर किस कदर फिरौनियत राइज हो चुकी है। उसकी एरोगेंस नेचर भी उसकी तबाही की एक बड़ी वजह साबित हो चुकी है। अब हम नाजरीन आपको बताते हैं कि वो कौन सी वजूहात हैं कि जिनकी वजह से चाइना दुनिया की सुपर पावर बनने जा रहा है। सबसे अव्वल जिक्र तो ये है कि चाइना ने बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट इनिशिएट किया।
اس کے ذریعے یہ اپنی پروڈکٹس کو ایشیا، یورپ، غرض یہ کہ پوری دنیا تک رسائی دینے جا رہا ہے۔ اس طرح یہ اس کا تجارتی جال پوری دنیا میں پھیل رہا ہے اور پھیل چکا ہے بڑی حد تک، اور یہ چائنا کو بہت زیادہ ترقی دینے جا رہا ہے۔ ناظرین، اس کے ذریعے کسی اور ملک کو فائدہ ہو یا نہ ہو، پاکستان کو تو ضرور ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین، اس کی تیسری وجہ یہ ہے کہ چائنا دنیا کی سب سے اعلیٰ پروڈکٹس کی ایک سیکنڈ اور تھرڈ کلاس پروڈکشن کریٹ کرتا ہے اور اسے تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں پہنچاتا ہے، جبکہ امریکہ کی پروڈکٹس انتہائی فرسٹ کلاس ہیں اور وہ دنیا کے ترقی یافتہ ممالک ہی استعمال کرتے ہیں، جبکہ دنیا میں زیادہ کنزپشن اور چیزوں کا استعمال تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں۔ تو تھرڈ ورلڈ کنٹریز اس بات کے انتظار میں ہوتے ہیں کہ دنیا کی سب سے اعلیٰ کوالٹی اور اعلیٰ ٹیکنالوجی کی کوئی سیکنڈ اور تھرڈ کلاس پروڈکشن ملے جسے ہم بھی استعمال کریں۔ تو چائنا نے دنیا کی ساری تھرڈ ورلڈ کنٹریز اور مارکیٹ کو کور کیا ہے اپنی سیکنڈ اور تھرڈ کلاس پروڈکشنز کے ذریعے۔ جہاں پہ لوگ 2 روپے کی چیز خریدنے کی صلاحیت اور استعداد رکھتے تھے، وہاں پہ اس نے 2 روپے کی چیز دی ہے۔ جہاں پہ لوگ 100 روپے کی چیز خریدنے کی صلاحیت اور استعداد رکھتے ہیں، وہاں پہ اس نے 100 روپے کی چیز مہیا کی۔ تو یہ بھی چائنا کی کامیابی کا ایک بہت بڑا راز ہے۔ ناظرین، باقی دنیا کے علاوہ چائنا افریقہ میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ کر چکا ہے اور کرنے جا رہا ہے۔ ناظرین، پورا افریقہ بڑی قسم پرسی کی زندگی گزار رہا، وہاں کے لوگ زندگی کی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں، لیکن چائنا وہاں پہ مسلسل انویسٹ کر رہا ہے، وہاں پہ تعلیم مہیا کر رہا ہے، زندگی کی بنیادی سہولیات بھی مہیا کر رہا ہے، اور وہاں پہ موجود اچھے اذہانوں سے بڑی کام کی چیزیں حاصل کر رہا ہے۔ وہ کام کہ جو چائنا میں موجود ایک شخص 100 روپے میں کرتا ہے، وہی کام چائنا افریقہ میں ایک شخص سے 50 روپے میں لے رہا ہے۔ اس طرح یہ پیسہ پوری دنیا میں اور خصوصاً تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں سرکولیٹ کر رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چائنا کو وہی کام کم پیسوں میں مل رہا ہے۔ اس کے علاوہ چائنا UN کے بجٹ میں 10% حصہ ڈالتا ہے، اور UN کی فوجی کی تعداد میں ایک کثیر تعداد اور حصہ چائنا کا بھی ہے۔ ناظرین، حالیہ دنوں میں چائنا کے صدر زی جن پنگ نے ڈیفنس افیئرز کا بجٹ $5 بلین سے بڑھا کر $9.5 بلین کر دیا ہے، جبکہ امریکہ نے اپنا $55 بلین سے کم کر کے $37 بلین کر دیا۔ اگرچہ امریکہ کا حالیہ ڈیفنس افیئرز کا بجٹ بہت زیادہ ہے اور چائنا کا اس کے مقابلے میں انتہائی کم ہے، لیکن مبصرین کے بقول چائنا کا یہ ڈیفنس افیئرز کا بجٹ آنے والے دنوں میں اور بڑھے گا، جبکہ امریکہ کا کم ہوتا جائے گا۔ اور چائنا کے صدر زی جن پنگ کے بقول 2025 تک چائنا کے پاس دنیا کی سب سے اچھی ٹیکنالوجی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں بھی چائنا کا کوئی ثانی نہیں ہوگا۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ضمن میں چائنا نے ہواوے موبائل، اوپو، ویوو کو پوری دنیا میں پرووائڈ کیا ہے، اور ان کی یہ مارکیٹ موبائل یوزنگ کی مسلسل بڑھ رہی ہے۔ انہوں نے 5G ٹیکنالوجی ایجاد کر لی ہے، تو اس طرح پوری دنیا کی تمام تر معلومات ان کے پاس ہوں گی، اور آنے والے دنوں میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں یہ دنیا پر راج کریں گے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ دنیا کے معاملات میں چائنا نے انتہائی اہم اور مثبت کردار ادا کیا۔ اس نے کہیں بھی فرعونیت نہیں دکھا، دنیا کے کسی معاملے میں، کسی جھگڑے میں کسی قسم کا کوئی نقصان اور غیر عاقلانہ قدم اور روش نہیں اپنائی، بلکہ ہر جگہ پہ ایک مثبت اور اچھا کردار ادا کیا ہے۔ اگر ثقافتی اعتبار سے بات کی جائے تو اس معاملے میں بھی چائنا پیچھے نہیں، بلکہ یہ پوری دنیا میں اپنے ایگزیبیشنز اور ایکسپوز اسٹیبلش کر رہا ہے، اور دنیا کو بتا رہا ہے اپنی ثقافت کے بارے میں، اپنی تہذیب کے بارے میں، ان کو اس سے ہم آہنگ اور ہم آشنا کر رہا ہے۔ انسانی نفسیات کا یہ المیہ ہے کہ یہ جس چیز سے ناواقف ہوتا ہے اس کا دشمن ہو جاتا ہے۔ تو انسانی نفسیات کی اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے وہاں پہ پوری دنیا میں اپنے ایگزیبیشنز لگا رہے ہیں، اپنے ایکسپوز لگا رہے ہیں، اور یہ اپنی ثقافت، تہذیب اور سیاحت کو دنیا میں آشنا کروا رہے ہیں، اور اس طرح یہ معاشرے میں، دنیا میں ایک انتہائی مثبت کردار ادا کرنے کی جانب گامزن ہے۔ تو ناظرین، یہ ہیں وہ کڑیاں جو ہم نے پے در پے ساری کی ساری آپ کے سامنے رکھی کہ وہ کون سی وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے امریکہ سپر پاور اب مزید نہیں رہنے جا رہا، اور وہ کون سے مقدمات و اسباب ہیں کہ جن کی وجہ سے چائنا دنیا کی سپر پاور بننے جا رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی خوشخبری جس سے بڑی حد تک دنیا آگاہ و واقف تھی، لیکن اس سے متعلقہ ڈیپتھ کنٹیننگ معاملات و مواد اور کنٹینٹس اور فیگرز جس سے لوگ ناشنا تھے، وہ ہم نے اپنی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ ناظرین، آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ فی الوقت اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔